پاک سیکٹریٹ کے ملازمین کی قلم چھوڑ ہڑتال آج بھی جاری ہے اور ملازمین پارلیمنٹ ہاؤس کے مین گیٹ کے باہر جمع ہے اور اے جی پی آر اور باقی افسران کا انتظار اور نعرہ بازی جاری ہے۔ سیکٹریٹ کے گیٹ آنے جانے کے لیے بند کر دیے گئے ہیں۔ یہ احتجاج گزشتہ کئی روز سے جاری ہے۔ ناظرین آپ کو دوبارہ بتاتے چلیں، پاک سیکٹریٹ کے ملازمین کی قلم چھوڑ ہڑتال آج بھی جاری ہے اور ملازمین پارلیمنٹ ہاؤس کے مین گیٹ کے باہر جمع ہے اور اے جی پی آر اور باقی افسران کا انتظار اور نعرہ بازی جاری ہے۔ سیکٹریٹ کے گیٹ آنے جانے کے لیے بند کر دیے گئے ہیں۔ یہ احتجاج گزشتہ کئی دنوں سے جاری ہے۔ لکھا